السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان دیا ہے. ایمان خوبصورت بنتا ہے صفات کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ہم سے سودا کیا ہے کہ تم صرف یہ سات کام کر لو، سات جس پر اللہ نے خوشخبری دی ہے کہ آپ جنت الفردوس کے مالک بن جائیں گے. عام جنت نہیں، جنت الفردوس. کیا فرق ہے؟ اللہ تعالیٰ نے عام جنت کو کن فیکون سے بنایا اور جنت الفردوس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. اپنے ہاتھوں سے بنایا، یہ تعبیر ہمیں معلوم نہیں، لیکن ہم اس پر ایمان لائے، متشابہات میں سے ہیں. تو پھر اس میں جو سب سے بڑی دولت ہے وہ یہ ہے، جنت والے جمعہ جمعہ اللہ کا دیدار کریں گے، ہم کلام ہوں گے، اس کی محفل میں بیٹھیں گے. لیکن جنت الفردوس والے صبح بھی اللہ کا دیدار کریں گے اور شام بھی اللہ کا دیدار کریں گے. اللہ اکبر. تو جس دن اللہ اپنا دیدار عام کرائے گا تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا، راضی ہو؟ کہیں گے یا اللہ بہت راضی. تو پھر کہیں گے، یا اللہ ہم تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر سکے، آ تجھے دیکھ کے پتہ چلا ہے کہ آپ کیا ہستی ہیں، ہمیں اجازت دے ہم آپ کو ایک سجدہ کریں جیسے دنیا میں بغیر دیکھے کیا تھا. تو اللہ فرمائیں گے، قد وضعت عنکم مؤونت السجود، میں نے سجدے معاف کر دیے، جو دنیا میں تم نے کر لیے وہی تمہارے لیے کافی ہے، اب تم میرے مہمان ہو، میں تمہارا میزبان ہوں. کلو وشربو ہنیہ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کھاؤ پیو مزے کرو. کھاؤ گے پخانہ نہیں، پیو گے پیشاب نہیں، اور رات نہیں، دن کا جیسے صبح کا وقت ہوتا ہے یہ وقت ہوگا، اور نہ بیماری، نہ بڑھاپا، نہ دکھ، نہ درد، نہ لڑائی، نہ جھگڑے، نہ تکلیف. اور ہر آنے والا دن نہیں، ہر آنے والا لمحہ خوشیاں بڑھاتا چلا جائے گا، بڑھاتا چلا جائے گا، بڑھاتا چلا جائے گا. ہم فیہا خالدون، ہمیشہ کی زندگی ہے. جو آگ میں گئے ان کے لیے بھی، جو جنت میں گئے ان کے لیے بھی. تو اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس کے لیے صرف سات باتیں ہم سے مانگی ہیں. اگر تم سات کام کر لو تو میں تمہارے لیے جنت الفردوس کا سائن کرتا ہوں. وہ کیا ہے؟ سورہ مومنون شروع ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری طرف سے خوشخبری دے دو کہ جو لوگ اپنی نمازوں کو توجہ سے پڑھیں گے. یہ اس میں آپ دیکھیں، ہم کا لفظ آتا ہے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون تو والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون اور اولئك الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هم تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جنت الفردوس میں جانے والا وہ ہے جس میں یہ صفات ہوں گی. بس یہی لوگ جائیں گے، دوسرے نہیں جا سکتے. جنت تو سارے مومنین کے لیے ہے، لیکن اگر جنت الفردوس جانا ہے، وی آئی پی کلاس میں جانا ہے، فرسٹ کلاس میں جانا ہے اور وی آئی پی لانج میں بیٹھنا ہے، تو جو قیامت سے پہلے اور ہماری موت سے لے کر اٹھنے کا جو وقت ہے، یہ لاؤنج ہے، اس میں اب لاؤنج میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو فرسٹ کلاس لاؤنج اور ہوتا ہے،
اور بزنس اور ہوتا ہے، اکانومی اور ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تم بہت اعلیٰ زندگی لینا چاہتے ہو تو یہ چند باتیں ہیں، کیا ہیں؟ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، فلاح پا گئے، کامیاب ہو گئے، کون؟ جو نماز توجہ سے پڑھتے ہیں، نماز شوق سے پڑھتے ہیں اور نماز دھیان سے پڑھتے ہیں، یہ ایک بات ہو گئی۔ اور کوئی لمبا کام تو نہیں بتایا، پانچ نمازیں بتائیں، اس کے سوا اور کسی نماز کا مطالبہ نہیں کیا، ترغیب دیا ہے، اشراق پڑھو، تہجد پڑھو، اوابین پڑھو، نوافل پڑھو، سنتیں پڑھو، لیکن مطالبہ صرف 17 رکعت کا ہے، 2 فرض صبح، 4 فرض ظہر، 4 فرض عصر، 3 فرض مغرب اور 4 فرض عشاء، یہ مل کے 17 رکعت بنتی ہیں، جس کے ادا کرنے پر آپ کامیاب ہیں اور نہ ادا کرنے پر پکڑ ہے۔ باقی سارے نوافل تہجد چھوڑ دے، اس پر حساب کوئی نہیں۔ تو پہلی صفت ہے جنہوں نے اپنی نمازوں کو دھیان سے پڑھا۔ دوسری ہے والذین ہم للزکاۃ فاعلون، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ کو سخی سے پیار ہے، بخیل سے اللہ تعالیٰ کبھی پیار نہیں کرتا، چاہے وہ الٹا لٹک کے عبادت کرے، ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے عبادت کرے، اللہ پاک کو سخی سے پیار ہے۔ اور میرے نبی کا فرمان ہے، سخی اللہ کے قریب ہے، سخی جنت کے قریب ہے، سخی جہنم سے دور ہے، اور سخی سے اللہ راضی ہے۔ اور بخیل آدمی اللہ سے دور ہے، جنت سے دور ہے، جہنم کے قریب ہے، اور اللہ اس سے ناراض ہے۔ اور پھر اللہ نے سخاوت کی کیا حد رکھی ہے؟ 2.5%۔ اگر آپ کے پاس 1,00,000 روپے ہے، 2,500 اس میں سے نکال کے کسی غریب کو دے دیں تو آپ بھی سخیوں میں آ گئے۔ باقی سخاوت کی کوئی حد نہیں، جتنا دیتے چلے جائیں وہ کم ہے۔ آپ کے پاس 1,00,000,000 روپے ہے تو 2,50,000 دے دیں، 1,00,000 سے 2,50,000 نکل جائے پتہ ہی نہیں چلتا، اور 1,00,000 سے 2,50,000 نکل جائے تو پتہ ہی نہیں چلتا، 2,50,000 کروڑ میں سے، 2,50,000 لاکھ میں سے۔ اور ہمارے لیے ہے جو ذمہ دارہ پیشے سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے لیے ہے 5%، کہ اگر میرے چاول 100 من ہوئے ہیں تو اس میں 5 من غریب کا حصہ ہے، میری 100 من گندم ہوئی ہے اس میں 5 من غریب کا حصہ ہے، میری کپاس 100 من ہوئی ہے اس میں 5 من غریب کا حصہ ہے۔ تو دوسری صفت اللہ نے بتائی، والذین ہم للزکاۃ فاعلون۔ تیسری بتائی، والذین ہم عن اللغو معرضون، جو اپنا وقت ضائع نہیں کرتے فضول باتوں میں، فضول چیزوں میں، اور اپنے ٹائم کی قدر جانتے ہیں، اپنے ٹائم کو قیمتی بناتے ہیں۔ ہمارا الٹا چل گیا ہے حساب، راتوں کو سب جاگتے ہیں، دن میں سوتے ہیں، رات کی نیند کو صبح کی نیند پورا نہیں کر سکتی، اور اللہ تعالیٰ نے برکت صبح کے وقت میں رکھی ہے۔ اتنے یورپی ملک ہیں وہ سب 9-10 بجے سو جاتے ہیں اور 5 بجے اٹھے ہوتے ہیں، اور ہمارے شہروں میں طبقات سارے، بلکہ اب دیہاتوں میں جہاں بجلی ہے، وہ رات 2-3 بجے تک جاگ رہے ہوتے ہیں، اور پھر صبح ایسا سوتے ہیں 12 بجے اٹھتے ہیں، ان کے کام میں کیسے برکت ہوگی؟ تو تیسری بات ہے، والذین ہم عن اللغو معرضون، جس کام میں نہ ثواب ہے نہ گناہ ہے اس میں لگے ہوئے ہیں، ٹائم قیمتی چیز ہے، اسے قیمتی بناؤ۔ تین ہو گئیں۔ چوتھی ہے، والذین ہم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، جو زنا نہیں کرتے، جو شادی کرتے ہیں، ہمارا کلچر، ہماری تہذیب، ہمارا دین ہمیں شادی کا ریلیشن تو بتاتا ہے، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا ریلیشن نہیں بتاتا۔ یہ انسانیت پر بہت بڑا داغ ہے، اس کے ماتھے کا دھبا ہے کہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ، یہ ہمیں یورپ سے ملا۔ ہماری تو تہذیب تھی کہ ہم اپنی بیٹی کو خود ڈولی میں بٹھاتے تھے اور سسرال کے حوالے کرتے تھے، اور اسے عزت سے لے جاتے تھے اور اپنے گھر میں اس کو عزت سے رکھتے تھے،
جہاں اس کی ڈولی اترتی تھی وہیں سے اس کا جنازہ نکلتا تھا. تو لیکن چل میری گزارش ہے میرے عزیزو بچو, شادی کرو بوائے فرینڈ گرل فرینڈ یہ تمہارے لیے تباہی ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے والذین ہم لفروجہم حافظون, جو اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہیں سوائے شادی کے, عورت ہو یا مرد ہو, وہ کسی سے ریلیشن قائم نہیں کرتے, کوئی لڑکی کسی لڑکے سے, کوئی لڑکا کسی لڑکی سے شادی کے بغیر تعلق نہیں بناتا, یعنی زنا نہیں کرتے. تو یہ ایک بہت بڑا عیب, وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے جس میں زنا پھیل جاتا ہے, معاشرہ برباد ہو جاتا ہے جس میں زنا پھیل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ میری آپ کی حفاظت فرمائے. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, اور جو اس سے آگے بڑھتا ہے یعنی زنا کرتا ہے تو اللہ کہتا ہے پھر وہ جان لے کہ اس نے حدود کو کراس کر لیا ہے. تو خاشعون مورد فاعلوں, نماز زکاة فضول چیزوں سے بچنا اور زنا سے بچنا, اور والذین ہم بشہاداتہم قائمون, اور جو والذین ہم لاماناتہم و عہدہم راعون, جو اپنے وعدے کو نبھاتے ہیں امانت میں خیانت نہیں کرتے. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں. اولئک الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون, یہ وہ لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے وارث بنے گئے. وارث بننے کا کیا مطلب ہے؟ کوئی ان سے چھین نہیں سکے گا, کوئی ان سے لے نہیں سکے گا, میری وراثت میں اللہ دے تو وارث ہے. جیسے ہم اپنے باپ کے وارث بنے, ہمارے بیٹے ہمارے وارث بنیں گے. تو یرثون کا لفظ فرمائے, یدخلون نہیں کہا کہ یہ جنت میں داخل ہوں گے. یرثون میں تسلی ہے کہ میرے بندو تسلی رکھو, تمہیں تم سے کوئی چھین نہیں سکتا, تم سے کوئی لے نہیں سکتا. یہ صرف سات باتیں. خاشعون, نماز کو پڑھو دھیان کے ساتھ, زکاة کو ادا کرو 2.5%, والذین ہم للزکاة فاعلون, والذین ہم عن اللغو معرضون, اپنے آپ کو فضول کاموں سے بچاؤ, قیمتی وقت ہے قیمتی زندگی ہے کسی اچھے کام میں لگاؤ. والذین ہم لفروجہم حافظون, جو زنا نہیں کرتے اور اپنے آپ کو پاک دامن رکھتے ہیں. والذین ہم لاماناتہم و عہدہم راعون, جو وعدے نبھاتے ہیں اور بددیانتی نہیں کرتے. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, نماز کو 2 دفعہ کا تو اس سے معلوم ہوا کہ باتیں صرف 6 ہیں. نماز عبادات میں سب سے بڑی بندگی ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو 2 دفعہ کہا. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, جو نماز میں سستی نہیں کرتے اور اسے بر وقت پڑھتے ہیں اور مسجد میں پڑھتے ہیں, باجماعت پڑھتے ہیں, سوائے عذر کے گھر میں پڑھ لیتے ہیں. تو یہ 7 باتوں میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے جنت الفردوس مجھ سے خرید لو. تو کوئی مہنگا سودا نہیں ہے, ایسا ساری چیزیں ہماری ذات سے متعلق. ہم اپنی ذات میں نماز کو دھیان سے پڑھیں, ہم زکاة کو ادا کریں, ہم فضول ٹائم ضائع نہ کریں, ہم پاک دامن رہیں اور اپنی امانت میں خیانت نہ کریں. میرے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا دو نہیں کر سکتا, ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا اور ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا. اور پھر دوبارہ فرمایا والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, جو نماز کی حفاظت کرتے ہیں یعنی وقت پر پڑھتے ہیں ٹالتے نہیں ہیں. اولئک الذین یرثون الفردوس, یہی ہیں وہ لوگ جو جنت الفردوس کے وارث, وارث کا مطلب ہے تم سے کچھ چھین نہیں سکے گا, ہم فیہا خالدون, یہی لوگ ہیں جو اس میں ہمیشہ رہیں گے. تو اگر ان صفات میں کمی ہے اور ایمان ہے تو نیچے والی جنت تو مل جائے گی, وی آئی پی جنت نہیں ملے گی جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. کن فیکون سے نہیں بنایا, اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. اور اس میں ایک, ویسے تو ساری جنت میں نہریں ہیں چشمے ہیں دریا ہیں, لیکن یہ چشمہ ہے جو صرف ایک دریا ہے جو صرف
جنت الفردوس میں بہتا ہے وَمِزَاجُهُمْ مِن تَسْنِيم يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ باقی ساری جنت والوں کو تسنیم چشمے کی چند بوندیں ان کے گلاس میں ڈالی جائیں گی ان کی صراحی میں ڈالی جائیں گے اور پیئیں گے اور جنت الفردوس والے خالص اس کو پیئیں گے تسنیم سنام سے اونٹ کی کوہان جیسے ایسے ہوتی اس طرح تو وہ چشمہ جب بہتا ہے تو زمین پہ نہیں بہتا یہاں بہتا ہے نیچے بھی نہیں زیادہ اوپر بھی نہیں یہاں بہتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ ہر چیز پر قادر ہے تو وہ جب جنت الفردوس والے طلب کریں گے تو اس طرح نیچے وہ آئے گا ان کے جام میں ڈالے گا صراحی میں ڈالے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو اس کا مزہ دے گا ایسے ہی سورۃ دہر میں اللہ تعالیٰ نے تین درجے فرمائے ہیں اس میں جنت الفردوس والا درجہ ہے کہ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا اللہ خود انہیں شراب طہور پلائے گا تو میرے بھائی بہنوں میرے بچوں بچیوں اللہ کے واسطے قرآن پڑھو قرآن سے جڑو علماء سے کہتا ہوں قرآن بیان کرو قرآن بیان کرو قرآن بیان کرو اپنے نبی کی سیرت بیان کرو سیرت بیان کرو سیرت بیان کرو اتنی کتابیں جو چھپی ہوئی ہیں جو جس کی کوئی سند ہی کوئی نہیں اس کو پڑھائے جا رہے ہیں بولے جا رہے ہیں قرآن سے امت کٹ گئی حدیث سے سیرت سے کٹ گئی تو ہم اندھے ہو گئے میں چند دن پہلے سن رہا تھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اوپر جا کر اسرائیل سے اپنے مرید کی روح کو پکڑ کے کھینچ لیا اور واپس لیا کے زندہ کر دیا اور تمہیں اللہ کا واسطہ ایسی خرافات سے بچو ایسی لغویات سے بچو یہ وہ واقعات ہیں جن کی کوئی سند نہیں کوئی دلیل نہیں تو اللہ کے واسطے قرآن پڑھو قرآن پڑھو چونکہ یہ وہ چیز ہے لا ریب فی لا ہر کتاب میں شک ہو سکتا ہے یہ کیا ہے لا ریب فی یہ دعویٰ صرف قرآن کا ہے کہ میری کتاب میں کوئی شک نہیں ہے اس کو تم پڑھو گے تو تمہاری دنیا بھی آخرت سنورے گی اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو قرآن سے جوڑے سیرت پاک سے جوڑے حدیث سے جوڑے تو میرے عزیزوں میرے بھائیوں میرے بچوں بچیوں میں اس کو دوبارہ سمرائز کرتا ہوں نماز میں خشوع ہو زکوٰۃ ادا کریں اور فضول کاموں سے بچیں زنا سے بچیں اور امانت ادا کریں اور وعدہ نبھائیں اور نماز کی حفاظت کریں